صالحے حسنت جمیع کے صالحے صلو علیہ والہ صلو علیہ والہ صلو علیہ والہ اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی مشکل کشا کشف دجا بجمالہ مولا علی مشکل کشا کشف دجا بجمالہ حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع کے صالحہ حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع کے صالحہ یعنی محمد مصطفیٰ یعنی محمد مصطفیٰ یعنی محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے